ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ألا يظن أولئك اب اس میں دیکھیں دو جگہ پر حمزہ بشکل الف کے ہے حلق یاری اس سے سینے کی طرف سے دا کریں گے یا ظن میں غا ہے موٹا دا کریں گے نون کے اوپر شد ایک سیکن غنہ ہوگا اولائکہ میں یہاں پر حمزہ کو واو سے نہیں ملائیں گے حمزہ الگ پڑھیں گے واو یہاں پر نہیں پڑھا جائے گا اولائکہ کاف کے تاولا باری قدا ہوگا الا یظن أولئك ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون أنهم مبعوثون نون کے اوپر شد ہے اور آگے میم کے اوپر شد ہے ایک ایک سیکنڈ گناہ ہوگا حمزہ اور ہا حلقہ ہری حصے سے سینے کی طرف سے دا کریں گے مبعوثون میں عین حلقہ درمیانی حصے سے دا ہوگا آگے ثا کو نرم ادا کریں گے انہم مبعوثون الا یظن